مستر سلام. سير، did you find him؟ لا، يمكن عنده يستعمل هوية مزورة. Maybe he's using a fake identity. There is no one with this name. Can I have a look in his room? No, not now. Sharta's inside. We are doing everything we can. So what am I supposed to do now? You have to go back to your country. We'll update your authorities. مع السلامة. مرزه صاحب آہستہ آہستہ تڑپا کے ساری اکڑ نکال دیں گے. جب تم یہاں سے نکلو گی نا، تمہارے پاس کہیں جانے کا راستہ نہیں ہوگا. جب مرزه صاحب تمہیں کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑیں گے نا، اس لیے نصیبہ کے جوتے اٹھاؤ گی. میں نے یہ کہا تھا کہ میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں، مگر مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا کہ تم نے اب تک سالار کو دل میں بسا رکھا. سالار کو یہ دنیا اور تمہارا دل چھوڑ کر جانا ہوگا. جتنا زیادہ سوچو گی اتنی زیادہ تکلیف ہوگی. بلا دو اپنی پرانی زندگی کو اور شروع کرو اپنی نئی زندگی. اب جو ہو چکا سو ہو چکا، اسے کوئی بدل نہیں سکتا. آگے بڑھنے کی کوشش کرو، آنے والی زندگی بھی کافی بہتر ہو سکتی. میں بہت کچھ کر سکتا ہوں تمہارے لیے، تمہارے جیسی دوسری لڑکیوں کے لیے. نصیبہ کو دیکھو، میری بدولت کہاں تک پہنچ گئی. مگر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم کتنا جلدی اس دنیا کو قبول کرتی ہو. ویسے میں مشورے زیادہ نہیں دیتا ہوں، لیکن تمہیں ایک مشورہ دینا چاہوں گا. تم پہلی لڑکی نہیں ہو جو یہاں آئی ہو اور اس طریقے سے بیٹھی تھی، مگر وہ لڑکیاں کچھ دنوں کے بعد نارمل زندگی گزارنے لگی. تم ایک ذہین لڑکی ہو، اور میں امید کرتا ہوں کہ جو بات دوسری لڑکیوں کو دنوں میں سمجھ میں آئی، وہ تم چند گھنٹوں میں سمجھ جاؤ گی. اور سمجھانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ تم اچھی لگی ہو مجھے. وقت دے رہا ہوں تاکہ دل سے قبول کر لو مجھے. تمہارا انکار مجھے ضدی بنا رہا ہے، پر ہم دونوں کے لیے اچھا نہیں ہے. Thank you.
हम साथ हैं ना तो हालात की कोई औकात नहीं है हमारे सामने। ये हालात, ये लोग, ये सब यहीं रह जाएंगे और हम इन सबसे बहुत दूर, बहुत सुकून की जिंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह।